نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اسٹیج پہ تشریف فرما معزز و محترم اراکین شورا علماء و مشائخ اہل سنت اکابرین اہل سنت اور ملک اور بیرون ملک سے بھی حضور بابا جی کے عرس مبارک کی تقریب میں آنے والے غلامان مصطفیٰ آج یہ عرس مبارک کی آخری تقریب جو پوری شان و شوکت کے ساتھ پورے جاہ و جلال و وقار کے ساتھ جاری ہے اور حضور قبلہ بابا جی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی روح متوجہ کہ وہ محبت مصطفیٰ اور حیاء دین اور فروغ عشق رسول تحفظ ناموس رسالت کا سبق خون جگر سے جو قوم کے سامنے رکھا آج اللہ کے فضل سے ملت اسلامیہ کے نوجوانوں نے اس نے اپنی زندگی کا نصب العین بنا لیا ہے مجھے جس عنوان کے تحت بات کرنے کا حکم دیا گیا کہ اسلام میں Ya Rasul Allah, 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 ya Rasul